छिहत्तर साल से हमें लूटा है। ये अय्याशियां करे, ये जागीरदार और बटेरे कोई टैक्स अदा ना करें, लेकिन गरीब के ऊपर टैक्स लगाओ, मिडिल क्लास पर टैक्स लगाओ, अवाम पे बिजली के पंप गिराओ, अवाम पे पेट्रोल के पंप गिराओ। अब ये नहीं चलेगा। और देख रहे कि आज पिशावर में गवर्नर हाउस में धरना हो रहा है और यहाँ शहर कराची में 15 मुकामात पर लोग अपनी गाड़ियां बंद करके एहतजाज कर रहे हैं। अवाम के पास अब एक ही रास्ता है कि वो मुजाहिमत करे, पुरअमन मुजाहिमत करे, मुनज़्ज़म मुजाहिमत करे। इसलिए कि हुक्मरान तबका ये चाहता है कि किसी तरह इस मुजाहिमत को भी तशद्दुद का रंग देकर अपने मकासद को पूरा करे। लेकिन हम हुक्मरानों की इन साजिशों को नाकाम करेंगे और पूरे पाकिस्तान में सिर्फ जमात इस्लामी है जो अवाम का मुकदमा लड़ भी सकती है, एहतजाज कर भी सकती है और मुनज़्ज़म और पुरअमन एहतजाज कर सकती है। इसलिए इस जद्दोजहद को तेज करेंगे, आगे बढ़ाएंगे। और मैं ये जरूर कहना चाहता हूँ कि पूरे मुल्क में जागीरदारों और वडेरों ने, पूरे मुल्क में जो 4% जागीरदारों ने जिनके पास 40% से ज्यादा लैंड है, सिर्फ 4 अरब रुपए जमा कराए हैं, लेकिन तनख्वाहदार तबके ने 264 अरब रुपए टैक्स जमा कराए हैं। जागीरदारों पे टैक्स लगाओ, वडेरों पे टैक्स लगाओ और अवाम के पेट्रोल की कीमत को कम करो, अवाम के बिजली के बिलों को कम करो। हम ये देख रहे हैं कि अगर हम कैलकुलेशन करें कि जो सरकारी अफसरान है, हम कैलकुलेशन करें कि जो हमारा हुक्मरान तबका है, जो इनका प्रोटोकॉल है, एक एक वजीर पर 2-2, 4-4 गाड़ियां चलती हैं। जितना बड़ा वजीर हो उतनी ज्यादा मोबाइलें हैं। इन मोबाइलों का पेट्रोल भी अवाम अदा करते हैं। ये पुलिस भी अवाम के टैक्सों से चलती है। हम ये देखते हैं कि फ्री बिजली इनको मिलती है, फ्री पेट्रोल इनको मिलता है, गाड़ियां भी इनकी हैं। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरे पास आज आर्मी के एक बहुत बड़े अफसर का फोन आया और उसने ये बात कही कि अगर फैसला हो जाएगा तो हम अपनी बड़ी गाड़ियों से दस्तबरदार हो जाएंगे। हमें यही स्पिरिट चाहिए। आर्मी के अफसरान हो, जर्नल हो या जजेस हो या फिर कोई ब्यूरोक्रेट हो, ये सब मिलकर कुर्बानी देना शुरू करें। ये सब मिलकर अपने मयाद को कम करना शुरू करें, फिर आवाम के ऊपर टैक्स लगाए। इसलिए अब ये नहीं चलेगा कि आप हमारे रास्ते बंद कर दें। अब हम जद्दोजहद को तेज करेंगे। 6 अक्टूबर को धरना होगा, गवर्नर हाउस पर धरना होगा। गवर्नर का काम था कराची का मुकदमा लड़ते और पेट्रोल की कीमत कम करवाते, गैस की कीमत कम करवाते, डेवलपमेंट का काम करवाते, IT यूनिवर्सिटी बनवाते। लेकिन एक पार्टी का नुमाइंदा बनकर गवर्नर साहब अगर पार्कों पे कब्जा करवाएंगे और पार्कों के जाली इफ्तिताह करेंगे तो इसका मतलब यह है कि पार्टी वर्कर बनकर काम करने वाले कभी इस शहर के लिए कुछ नहीं कर सकते। हम आवाम का मुकदमा लड़ रहे हैं। इसलिए पेट्रोल की कीमतों को कम करो, बिजली के बिलों को कम करो, महंगाई को कम करो, चीनी माफिया को पकड़ो। मैं पूछना चाहता हूँ, पिंडी में जिस बिल्डिंग में उसकी बेसमेंट से लाखों करोड़ों डॉलर बरामद हुए थे, मीडिया पर उसके मालिक का नाम क्यों नहीं आ रहा? सबके लिए सवालिया निशान है। इसका मतलब है सब मिले हुए हैं, लूटे जाओ, डॉलर को जमा करते जाओ। मैं मुतालबा करता हूँ, डॉलर की कीमत किसी सूरत 200 रुपए से ज्यादा इस वक्त भी नहीं हो सकती। ये डॉलर बरामद दो जो 15 साल सिंध हुकूमत ने लूटे हैं, इन वडेरों और जागीरदारों ने लूटे हैं। इनके टैंकों से, इनके घरों से, इनकी औताकों से, इनके दफ्तरों से जब छापे मार के निकालोगे, हमारे खून पसीने की कमाई निकलती है। यहाँ से डॉलर निकालो। इस पूरे ब्यूरोक्रेसी से जिनके बच्चे हमारे टैक्सों के पैसों से ये लोग करप्शन करते हैं और अपने बच्चों को बाहर बढ़ाते हैं, फिर वो आकर हम पर हुक्मरान बनते हैं।
پیسہ ہم خرچ کریں، ٹیکس ہم ادا کریں، تنخواہ دار طبقہ ٹیکس ادا کرے، اور ان افسروں کے بچے وہاں محنت بھی نہ کریں، ٹیکسی بھی نہ چلائیں، اور ان کی ساری تعلیمی اخراجات میں اور آپ برداشت کریں۔ کرپشن کا یہ دھندا نہیں چلے گا۔ نچوڑو ان بیوروکریٹس کو، نچوڑو ان بالا تر طبقات کو، اور نکالو ان کے پاس سے پاؤنڈ، ریال، درہم اور ڈالر۔ یہ پیٹرول خود ہی سستا ہو جائے گا، بجلی کی قیمت خود ہی کم ہو جائے گی۔ اس لیے وزیر اعظم کاکڑ صاحب، قوم کو بے وقوف مت سمجھو۔ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ میرے پاس اختیار نہیں ہے، میرے پاس اختیار نہیں ہے کہ میں بجلی کی قیمت کم کروں، پیٹرول کی قیمت کم کروں، تو پھر آپ کے پاس قیمت بڑھانے کا اختیار کہاں سے آ گیا ہے؟ آپ کے پاس بجلی کے بم مارنے کا اختیار کہاں سے آ گیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بھی پچھلوں کا تسلسل ہے، آپ بھی کٹ پتلی ہیں، اور کٹ پتلیاں کبھی بھی قوم کو کچھ نہیں دے سکتی۔ اس لیے یا تو پیٹرول کی قیمت کم کرو، ورنہ گھر جاؤ، انتخاب کراؤ، اور عوام کو حق دو کہ وہ اپنے پسند کے لوگوں کو منتخب کریں۔ وڈیروں کو مسلط مت کرو، جاگیرداروں کو مسلط مت کرو، الیکٹیبل کو مسلط مت کرو، انجینئرنگ ختم کرو، عوام کی رائے کا احترام کرو، عوام کو حق دو، عوام کے مسئلوں کو حل کرو۔ اس لیے جماعت اسلامی عوام کی ترجمانی کر رہی ہے، جماعت اسلامی سڑکوں پر موجود ہے، جماعت اسلامی عدالتوں میں موجود ہے۔ میں شہر کراچی سے لوگوں سے کہتا ہوں، بہت مایوسیاں آپ نے دیکھی ہیں، بہت دھوکے آپ نے کھائے ہیں۔ آپ کو قوم کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر، فرقوں کی بنیاد پر تقسیم کیا گیا، جھوٹی باتیں کی گئیں، جھوٹے نعرے لگائے گئے، اور بہت برباد ہو کر ہم رہ گئے ہیں۔ اب اس سے نکلنے کا راستہ موجود ہے کہ جدوجہد کا راستہ اختیار کرو، اور خود بھی اس بڑے احتجاج کا حصہ بن جاؤ۔ آج میں اعلان کر رہا ہوں کہ 6 اکتوبر کو انشاءاللہ ایک تاریخی دھرنا گورنر ہاؤس پر ہوگا، اور اٹھنے کے لیے نہیں ہوگا، بیٹھنے کے لیے ہوگا۔ تیار ہے اس کے لیے؟ اور اس کے بعد 6 تاریخ کا انتظار نہیں کریں گے، کل میں انشاءاللہ ڈیٹ اناؤنس کروں گا۔ آج 15 مقامات پر ہم نے لوگوں سے اپیل کی کہ گاڑیاں بند کریں، انشاءاللہ ایک ہفتے میں 100 مقامات پر لوگ اپنی گاڑیاں، اپنی بائکس بند کریں گے، اور پورے پاکستان کو یہ میسج دیں گے کہ کراچی ایک مرتبہ پھر لیڈ کر رہا ہے، یہ شہر جاگتا ہے، پاکستان جاگتا ہے۔ مایوسی کے ان اندھیروں میں یہی شہر شمع جلائے گا، یہی شہر پاکستان کی قیادت کرے گا، اور انشاءاللہ اس شہر کے لوگ آہستہ آہستہ، رفتہ رفتہ ہماری اس تحریک کا حصہ بنتے چلے جائیں گے۔ لاکھوں کی تعداد میں اس وقت بھی سڑکوں پر لوگ موجود ہیں۔ انشاءاللہ اب اس تحریک کو آگے بڑھنے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ اس لیے ہمیں یہ بجلی کی قیمتیں منظور نہیں، یہ گیس کی قیمتیں منظور نہیں، یہ پیٹرول کے پمپ منظور نہیں ہے۔ تمہیں یہ پیسے کم کرنے پڑیں گے۔ ہمارے پاس بہت سے مراحل ہیں۔ ابھی تو ہم نے یہ اعلان کیا ہے کہ ہم 100 مقامات پہ کھڑے ہوں گے۔ جس دن ہم نے اس بات کا فیصلہ کیا، کہ ہم چلنا شروع کریں گے، مارچ کرنا شروع کریں گے، آگے بڑھنا شروع کریں گے، تو پھر شہروں سے ان سارے ایوانوں کو لرزاتے ہوئے آگے نکلیں گے، اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ تم روک نہیں سکو گے ان کو۔ جذبات کو دیکھ لو عوام کے، یہ بکھرے ہوئے عوام، ان کو خودکشیوں پہ مجبور مت کرو۔ جماعت اسلامی ان کو راستہ دکھا رہی ہے۔ ہمارے پاس کیا چوائس ہے؟ کیا لوگ خودکشیاں کر لیں؟ ہمارے پاس کیا چوائس ہے؟ کیا سارے لوگ 25 کروڑ لوگ کیا ملک چھوڑ کر جا سکتے؟ نہیں جا سکتے۔ خودکشی حرام ہے۔ کیا ہمارے پاس یہ چوائس ہے کہ ہم چڑھاؤ گھیراؤ شروع کر دیں، ہم گولیاں چلانا شروع کر دیں؟ ہم یہ بھی نہیں کریں گے، لیکن ہم پرامن اور منظم مزاحمت کریں گے، سڑکوں پہ کھڑے ہوں گے، گلیوں میں کھڑے ہوں گے، احتجاج کریں گے، غریبوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، متوسط طبقے کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور پھر جب ہم مارچ کریں گے تو پھر کسی کے بس میں کچھ نہیں ہوگا۔ یہ زبانی باتیں نہیں ہیں، جدوجہد کی اس نئی تحریک کا آج ہم نے آغاز کر دیا ہے۔ جس کو اطلاع نہیں تھی آج اطلاع ہو جائے گی
شہریوں کو پتا چل جائے گا جب ہم 100 مقامات پر بند کریں گے تو ہمارے بچے بھی شامل ہوں گے, ہماری خواتین بھی شامل ہوں گے, سب نکل کر آئیں گے, سڑکوں پہ کھڑے ہو جائیں گے, سراپا احتجاج بن جائیں گے, پھر تم ان کو نہیں روک سکو گے. اس لیے نوشتہ دیوار پڑھ لو, رائٹنگ آن دا وال دیکھ لو اور قیمتوں میں کمی کر دو. اب تمہارے پاس بھی کوئی دوسری چوائس نہیں ہے سوائے اس کے کہ مہنگائی ختم کرو, الیکشن کراؤ اور گھر جاؤ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.